بسم اللہ الرحمن الرحیم حدیث نبوی اور دور حاضر کے فتنے سبق نمبر 35 حدیث نمبر 30 عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا عظمت امتی الدنیا نزعت منها ہیبۃ الاسلام واذا ترکت الامر بالمعروف والنہی عن المنکر حرمت برکت الوحی وَإِذَا تَسَابَّتْ أُمَّتِي سَقَطَتْ مِنْ عَيْنِ اللَّهِ. ترجمہ: حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جب میری امت دنیا کو بڑی چیز سمجھنے لگے گی تو اسلام کی حیبت اور وقعت اس کے قلوب سے نکل جائے گی، اور جب امر بالمعروف اور نہی عن المنکر چھوڑ بیٹھے گی تو وحی کی برکات سے محروم ہو جائے گی، اور جب آپس میں گالی گلوچ اختیار کرے گی تو اللہ کی نگاہ سے گر جائے گی. اس حدیث میں تین جرم اور ان کی تین سزائیں بیان کی گئی ہیں. ایک یہ کہ امت دنیا کو بڑی چیز سمجھنے لگے اور مال و دولت اس کی نظر میں شرافت اور عظمت کی دلیل ہو جائے تو اسلام کی حیبت اور وقت اس سے نکال لی جائے گی. حکیم ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اسلام کی اولین شرط یہ ہے کہ اپنے نفس کو اللہ کے حوالے کریں، اور نفس کو اللہ کے حوالے کرنا اور اللہ کے لیے قربان کرنا عبادت ہے. اگر کوئی اس کے بجائے اللہ کی نظر میں ذلیل چیز کو عظیم اور بڑا سمجھے تو عبودیت ختم ہو گئی، اور وہ اپنے نفس کو اللہ کے لیے قربان کرنے پر قادر نہ ہوگا. جب دل میں یہ جذبہ ہونے کی وجہ سے باطن فاسد ہو گیا تو حیبت اور وقعت جاتی رہے گی، کیونکہ جب کوئی دنیا کو عظمت کی نگاہ سے دیکھے گا تو یقیناً اللہ کے حقوق پر دنیا کو ترجیح دے گا، کیونکہ اللہ کے حقوق کی عظمت اور دنیا کی عظمت دونوں ایک دل میں جمع نہیں ہو سکتے. ہاں، جو اپنے نفس کو اللہ کے حوالے کر دے اور اس کو اللہ کی طرف متوجہ کر دے اور قربان کر دے تو وہ اللہ کے بندوں میں سے ہو جاتا ہے، اور اس کے خاص غلاموں میں سے ہو جاتا ہے، اور اس پر رعب اور حیبت اور جلال ظاہر ہوتا ہے. جیسے کوئی بادشاہ کا غلام خاص ہوتا ہے تو بادشاہ کے غلام ہونے کی وجہ سے اس کو ایک وقعت اور حیبت حاصل ہوتی ہے، اسی طرح اللہ کے بندوں پر خوبصورتی، ذوق، مٹھاس اور ڈر ظاہر ہوتا ہے. پس جب وہ اس کو چھوڑ کر دنیا کو عظیم خیال کرنے لگیں تو ان کی حیبت ختم ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ اب بادشاہ کا غلام نہیں رہا بلکہ وہ اپنے نفس اور خواہش دنیا اور شہوات اور اپنی سلطانی کا غلام ہو گیا. حاصل یہ کہ جب اللہ کو چھوڑ کر امت مال و دولت کی پجاری بن جائے اور دنیا کو بڑی چیز خیال کرنے لگے تو اس پر سے اسلام کا رعب اور جلال نکال لیا جائے گا، کیونکہ دنیا جیسی حقیر اور ذلیل چیز کو بڑی اور اعلیٰ سمجھنے کی بنا پر وہ اب اللہ کی محبوب نہیں رہی. رعب تو اس کو ملتا ہے جو بادشاہ کا غلام ہو اور اس کا مقرب ہو، اور یہ بات بادشاہ کو عظیم اور اس کی ساری دولت کو اس کے بالمقابل حقیر سمجھنے اور بادشاہ کے سامنے ہر چیز کو ناقابل توجہ خیال کرنے سے حاصل ہوتی ہے. اور جب اس امت نے اس کے برخلاف دنیا کو بڑا سمجھا تو گویا اس نے اللہ کی توہین کی، اس لیے وہ اب اللہ کی قریب نہیں رہی، اور اس لیے اس کو اس کی سزا یہ دی جاتی ہے کہ وہ لوگوں کی نظر میں ذلیل اور حقیر کر دی جاتی ہے اور کسی عظمت اور عزت کی مستحق نہیں رہتی. مسلمانوں، آج کے حالات پر غور کرو کہ کیا آج امت کا بڑا طبقہ مال و دولت کی عزت اور تعظیم نہیں کر رہا ہے، اور اس کو عزت اور ذلت کا معیار بنایا ہوا نہیں ہے، اور کیا دنیا کے عہدے اور مناصب اور دنیا کی ڈگریاں اس کی نظر میں بڑی بنی ہوئی نہیں ہے، اور اس پر لوگوں کی ذلت عزت کو پرکھا نہیں جا رہا ہے، اور بالکل کافروں اور فاسقوں جیسی چال کے مطابق صبح سے شام اور شام سے صبح تک دنیا کو حاصل کرنے اور مال و دولت کو جمع کرنے اور منمانی خواہشات کے پورا کرنے میں امت کا بہت بڑا طبقہ لگا ہوا نہیں ہے، حتیٰ کہ نماز جیسی اہم چیز ان کو قطعاً یاد نہیں ہے، اور یاد ہے تو اس کی کوئی پرواہ نہیں. پھر اس پر بھی غور کرو کہ آج امت کی کوئی حیثیت اور وقعت، حیبت اور عزت لوگوں کی نگاہ میں باقی ہے؟ جب لوگوں نے دنیا جیسی حقیر چیز کو بڑا سمجھ لیا
تو اللہ نے دنیا والوں کی نگاہ میں ان کو حقیر اور ذلیل بنا دیا۔ یہی حاصل ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیشن گوئی کا۔ دوسری بات یہ کہ امت اگر امر بالمعروف اور نہی عن المنکر یعنی اچھی باتوں کا حکم اور بری باتوں سے روکنا چھوڑ دے گی تو وحی کی برکات سے محروم ہو جائے گی۔ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر وہ عظیم کام ہے جو حضرات انبیاء کو بطور منصب کے عطا فرمایا گیا، اس پر دین و شریعت کی بقا اور حفاظت کا مدار ہے۔ امر بالمعروف سے دین کے اوامر اور احکام اور دین کے کمالات اور خوبیاں دنیا میں ظاہر ہوتی اور باقی رہتی ہیں، اور نہی عن المنکر سے دین اور دینی معاشرہ برائیوں اور گندگیوں سے پاک رہتا ہے۔ رد و بدل اور کمی زیادتی اور بنانے اور گھڑنے سے محفوظ رہتا ہے، اور ان کے چھوڑنے سے نہ دین کی حفاظت ہو سکتی ہے اور نہ اس کی خوبیاں لوگوں کے سامنے آ سکتی ہیں۔ لہذا جب امر و نہی کا سلسلہ بند ہوگا تو دین کی بصیرت اور دل کا نور ختم ہو جاتا ہے، حق اور باطل کی تمیز اٹھ جاتی ہے، حتیٰ کہ معاشرے میں ایمان اور کفر کا، سنت اور بدعت کا، حق اور باطل کا فرق باقی نہیں رہتا۔ جب ایسا ہوگا تو کیا ہوگا؟ حکیم ترمذی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، قرآن اور وحی الہی کو پڑھنے کے باوجود اس میں سے کوئی بات اس کے کانوں میں اترے گی نہیں اور وہ اس کی سمجھ سے محروم ہو جائے گا، حالانکہ وہ لغت کو خوب جانتا ہوگا اور تفسیر سے اچھی طرح واقف ہوگا، اور وہ اس کلام کے لطائف اور معنی، وعد اور وعید اور اس کے امثال سے اندھا ہوگا۔ یہی وحی کی برکات ہیں جس سے وہ محروم ہوگا۔ غرض وحی کی یہ برکتیں کہ قرآن سمجھا جائے، اس سے نصیحت لی جائے، خدا کے وعدے پر خوشی اور اللہ کی وعید پر ڈر اور خوف پیدا ہو، اس زمانے کے لوگوں کو حاصل نہ ہوں گی بلکہ وہ ان سے محروم ہوں گے۔ اور آخری بات یہ فرمائی کہ امت جب آپس میں گالی گلوچ کرے گی تو اللہ کی نگاہ سے گر جائے گی، کیونکہ یہ گالی گلوچ دراصل کبر اور مسلمانوں کی حقارت اور حسد اور بغض اور دنیاوی امور میں ایک دوسرے کی ریس کی وجہ سے ہوتا ہے، اور یہ باتیں وہ ہیں جن سے آدمی اللہ کی نگاہ سے گر جاتا ہے، اور جو اللہ کی نگاہ سے گر جائے وہ اللہ کی حفاظت اور نگرانی سے نکل جاتا ہے، جس سے اس پر دین اور دنیا کے فتنے اور حوادث پیش آتے ہیں، کیونکہ اللہ کی نگاہ اور اس کی حفاظت کے ختم ہونے سے اس کی عظمت ختم ہو جاتی ہے اور وہ کسی بڑے گڑھے میں گر جاتا ہے۔ افسوس آج امت میں یہ فتنہ بھی ظاہر ہو چکا ہے، اور ایک دوسرے کے خلاف گالی گلوچ کا بازار گرم نظر آتا ہے، جس سے وہ اللہ کی نگاہوں سے گر چکی ہے۔ اے اللہ، تو ہی اس کا علاج فرما اور امت کو اس کی عظمت